صلوات رب العالمين. امام زمانہ بادشاہ دے ظہور واسطے بلند صلوات پڑھو. مولا کائنات محمد و آل محمد صدقہ بانیان مجالس دی پوری اچائی قبول فرمائے. مالک چودہ در صدقہ انہوں نے رکھ کے اجازت فرمائے. اس مہینے کا ثواب مرحوم سید مدر تن شاہ دیوال بہن لگاؤں دے رو پہنچے. مالک درجات بلند کرنا. مالک بیماروں شفا دے. بے اولاد ہر اولاد بے رزق کر رزق. چودہ دا صدقہ امام زمانہ دا جل ظہور فرما. پاکستان نو سلامت رکھ. مالک ایسا بندہ آوے. الیکشن آ گیا تو جڑے اس پاکستان نو صحیح چلا سکے. اسا یہ نہیں آتے کون آوے تے کون نہ آوے. وہ آوے جڑا پاکستان نو فائدہ دے. سلوات کرو سرکار دی. سلامت رکھے وستے رہو مومن. آل محمد کے دشمن برباد ہوئے. مسلمانوں مالک اتفاق اتحاد نصیب فرما. اللہ بے مثلے بے مثال ہے. ان کا ثانی کوئی نہیں. ان کا شریک کوئی نہیں. وہ خالق ہے. وہ مالک ہے. وہ رحمان ہے. رحیم ہے. کریم.
یہ جڑا رزق اللہ کول بندے منگتے ہیں نا کھاون پیوان والا روٹی پانی یہ رزق وہ اپنی ذمہ واری ہے ٹھیک ہے نا اصل رزق ہو رہے ہیں بندے دسے کدی نہیں یہ فکر نہیں کرنی چاہیے جدا مالک آپ اللہ ہے کچھ پیدا کیتے اس کو رزق دینا ٹھیک ہے نا کم جڑا چنگا کرنا ہے اچھا کرنا ہے وہ ٹر ونجن تو بعد ہی بندے ذکر کریں دے سن فلا بندے یہ چنگا کم ہے چنگا کر امتحان دی زندگی مر ملنا جھوک فنا ہے اگے کوئی نہیں اگلے سلطان سکندر ٹر گئے اصا ہی نہیں رہنا ہر کئی ٹر ملنا منزل ہکے اصل وہ کام کرنا چاہیے جڑا سانو قبر چ فائدہ دے معاشر چ فائدہ دے ٹھیک ہے نا ساری کائنات اللہ نے 14 واسطے بنائی انہاں دے صدقہ سے بنے پتہ نہیں بندے نو پہچان کیوں نہیں رہی وہ بندے تو موجود ہو جائے نا انہاں دی نسل جنہ نبی دے سامنے بہ کے سامنے بہ کے یا کھڑ کے نبی دی نہیں منی پاک محمد موجود ہے تے کاغذ قلم پہ منگ دیں بھی جو بندہ انکار پہ کرے گا نبی دے سامنے کھڑ کے کلمہ جو پڑھی تے کاغذ قلم دے تے فائدہ بھی بندے دے سرکار فرمایا میں تمہوں لکھ دے جو میرے بات تو سب گمراہ نہ ہو سکتا جنہ نہیں لکھایا گمراہ تو ہوئے نا جی ہاں ایا گل بندے سمجھیں کہ جنہ نبی بھی نہیں منی وہ گمراہ ہیں انہاں دے منن والے گمراہ ہیں تے راسن بارویں آپ کامنے انہاں دی تلوار چلنی تے پھر دل دے ارمان پورے ہونے پھر ملنا سانو سکون شیجان جب ایک ایک دشمن کو بدلا لے ویسے قبروں کے بچوں مولا کٹ لینا ٹھیک ہے نا مننی ہے آل محمد دی محمد اور آل محمد دی اللہ کے جو میرا نبی آکھے من لو جدو روکے رک جاؤ جو دیوے لے لو جدو روکے رک جاؤ نبی نے جدو آپ دیتا ہے کہ علی تے میرا نور ایک کے مسلمان کی بن گئی تینوں سمجھ نہیں آ رہی جدو نور ہی ہے کہ تو کیوں آکھ سکتا ہے ادھا واجب ہے ادھا مستحب ہے یا تے حدیث وچ کٹ یا زندگی جدو نور ہی ہے کہ پھر کس طرح ادھا واجب تے ادھا مستحب نہیں واجب ہیں تو دونوں واجب ہیں جی مستحب بن رہے تو اصل تو ادھر ہی بنے ادھر میں پہلے لفظ آپ کے مستحب بن رہے تو سارے مستحب بن رہے کو سے چھڑ کے دبا پہ ہوا گلی کھلوتی موسم بڑا سونا بن گیا پاک رسول نے فرمایا علی دا ذکر میرا ذکر ہے ہوں جڑا مولا علی دے ذکر نو بدعت آکھے اس نبی دے ذکر نو آکھے جدو ذکر ہی انہوں کا مولا علی کا ذکر پاک محمد کا ذکر ہے پاک محمد کا ذکر اللہ کا ذکر ہے اللہ کا ذکر ہے عبادت یہ ساری سمجھ نہیں آ سکتے جس رولے کے بندے پائے گئے یہ صرف جن علی علی جپے ہیں انہوں نے پر لگ گئے اللہ شہباز کلندر بنا دیتا ہے بسم اللہ ریا سچے دلا سے سوچی پیا تے بندہ گیا جنہاں دے دربار بنے کھلوتے کدی کہے ہونی فقیر مک نہیں گئے موجود ہیں بندے نو پتہ کوئی نہیں پہچان کوئی نہیں ٹھیک ہے نا علی علی کرن نال فخر مل دے تے بندہ منزل تے پہنچ دے جی ہاں مولا گواہ ہے تے جڑے مخالفت کر رہے ہیں او تے رول گئے جڑے مولا علی دی مخالفت کر رہے ہیں او رول گئے انہاں رول جانے مکدی مکا چھوڑیے
پاک رسول نے فرمایا میرے بھرا علی دا چہرہ ویکھنا عبادت، میرے بھرا علی دا ذکر عبادت، میرے بھرا علی دا پیار دل بساونا عبادت۔ جدو یہ سند ساڈے کول ہے، آخیا اس بادشاہ جڑا اللہ دی مرضی نال بولدا ہے تے ایندا ذکر عبادت ہے، تے جڑا آخیا بدعت ہے اونوں ڈھا لینا چاہیے۔ دو سٹا چنگیاں مار دینی بخشے دا سامان بنسو ان شاء اللہ۔ اصل بندے دی گل سنیے کیوں، جدو نبی دی حدیث ساڈے کول موجود ہے ایندا ذکر عبادت ہے۔ ہن قرآن دے وچ قرآن ہور چکلو کیڑا بندہ آخ سکتا بدعت ہے؟ عبادت دے وچ عبادت ڈھیر ہو، بڑے بڑے بندے رہ گئے، انہاں چھوٹی مخلوق بھولی مخلوق دا اسا کی آخ سکدے ہیں؟ بڑے بڑے کوپرا والے رہ کھلوتے ہیں۔ ایک نار میں ویکھا نہر اور جڑی بھری کے خون نہ بھری، امام زمانہ دی تلوار چلنی وہ صرف ایک قسم کے لوگوں نے ولایت علی کا چھوڑی مر جانی، ولایت علی تے قائم رہی ورنہ رول جا سے۔ میں چودھویں صدی کا سید، میں تو پیغام دے چھوڑے، اگر مان لو تو تاں بسم اللہ، نہ منو تو کدا نہ منے، میں اپنا فریضہ پورا کر چھوڑے۔ ہوں میں تمہیں قصیدہ سنائی تے ہاں ٹھر وجے تھوڑے، ہاں علی سرکار در تے ملائک سجدے کرتے، سن لیا سے پرو پرو علی نو بدھائیں دے نبیاں تو، تے ہن تا سا ویکھ آئے مشتاق شاہ نائے تو جنگ جو آیا ذاکری نے سید تو واقعی آئے سبی کرتے بل دوارا نبیاں تو آل آو نبیاں تو بدھائی کھلوتے بندہ پھکی بھائی سی یہ ایک ہو کہ نبیاں تو بدھائے ہو بھائی، میں کوئی نو بدھایا اللہ بدھائے اللہ نال لین نہیں، پاک محمد دکھائے ہوں دا کلمہ چھوڑ دے جس گل چنگی نو لگی، جے تو بھول گیا تے میں تینوں یاد دیویں نا، اللہ بدھایا کیویں پاک محمد دکھایا کیویں بھائی، قوم دا میدان سارا سجے علی دے کیتے، پڑھ لے کتاب دوستا ایک سلوات ہو بلند آواز نال ہے، ٹھیک ہے؟
من ہوئے. ایک سلوات پر بلند آواز دے نال اللہ اللہ ٹھیک ہے. پاک رسول نے فرمایا کچی گل تو کرنی نہیں نا, جو جھٹ ہے کوئی بندہ سوار ہے فوت ہوئے کتوں پڑھی ہے حدیث کیوں پڑھے غلط سن دے سب تجربے ہوئے دن جا کر امام حسین بادشاہ بنایا بنے دا بنے دا نہیں میں. پاک رسول نے فرمایا اللہ نو میں محمد جانتا تے میرا بھرا علی جانتا ہے بس, میں محمد نو اللہ جانتا تے میرا بھرا علی جانتا ہے بس, میرے بھرا علی نو اللہ جانتا تے میں محمد جانتا بس. نہ تینوں پتا ہے نہ میں پتا جی ادا سارے جان سان منع کا حکم ہے دیر رولے نہیں پاؤنا جدو اصا جانتے ہی نہیں. علی ساری سمجھ آ سکتا ہی نہیں. ہاں یہ تو بڑے بڑے آخیا جو میں اتوں تھی گیا اتوں تھی گیا اتوں تھی گیا. حضرت خضر علیہ السلام آخیا نا جی میں لکنا علی من بول جدے بنے اگو علی اگو علی اگو علی اگو علی واپس آ گیا سائیں کون پاس لکڑ کی ساری کہانی ہر جاتے علی علی یا علی یا ساری اوقات کی جمن علی مخلوق اپنے دائرے چ رکھ اپنی خلقت سمجھ کیویں بنے. اس جو سورج چلتی انسان چ بنا تو انہیں شکر ادا کر اندر راز ہاتھ نہ پا یہ اللہ دے راز ہے ہاتھ نہیں پانا سارے سوچا پرواز کیا کدائی ہور مولا علی گیا ہے یا کوئی نہیں وہ جڑا پرواز ہے وہ دسنا چاہنا ارشاد گو شہر کے چالے تو یہ جو باقی
ਉਤਾਂ ਬੰਨੇ ਵੱਡਾ ਔਖਾ ਉੱਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਪੱਥਰ ਹੀ ਮਾਰਨਾ ਗੋਲੀ ਆ ਮਰਨਾ ਇਹਦੀ ਬੁਲੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਕਿਲਾ ਮੈਂ ਉੱਤੇ ਚੜ ਕੇ ਕਸੀ ਦੇ ਪਾ ਲਿਆ ਮੈਂ ਬਾਰੀ ਵੇਖਾ ਜਿੱਥੇ ਮਰਾ ਜਾਤੀਆਂ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਉਹ ਜਾ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮਰ ਆਪਣੀ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੀ ਮਰ ਆਪਣੀ ਚੀਰ ਕੇ ਤਲਵਾਰ ਜ਼ਮੀਨ ਚ ਲੱਗੀ ਚਸ਼ਮਾ ਪਾਣੀ ਤੇ ਚੱਲ ਪਿਆ ਅੱਜ ਤੱਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਖਜੂਰਾਂ ਦਾ ਬਾਗ ਸਾਰਾ ਸੈਰਾਬ ਸੈਰਾਬ ਸਾਫ ਸਫਾਫ ਪਾਣੀ ਜੇ ਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮਰ ਆਪਣੀ ਮਾਰਿਆ ਤੇ 39 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਭਗੌੜਿਆਂ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਭਾਜਿਓ ਇਹ ਦਮੋਇਆ ਪਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਆਇਆ ਕਿ ਲੁੱਟੋ ਸਾਹਿਬ ਲੁੱਟੋ ਇਹ ਪਰੂ ਭੱਜਦੇ ਆ ਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਪਰੂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਖਲੋਰ ਹੈ ਭਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜਾਓ ਬੰਦਾ ਕਿ ਸਹੀ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਚੰਗੀ ਦਿੱਤੀ ਹੋ ਨਾ ਜਿੰਦ ਨਿਕਲ ਗਈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਮਤਾ ਕੀ ਦੋਵੇ ਮੈਂ ਭਜਾਇਆ ਸਨ ਮਤਾ ਕੁਛ ਕੁਛ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਅਲੀ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਛੱਕ ਕੇ ਚੱਲ ਗਈ ਤਲਵਾਰ ਉਹਨਾਂ ਕਿ ਸਹੀ ਚੱਲ ਜ਼ਰੂਰ ਗਈ ਤਕਬੀਰ ਦਾ ਨਾਰਾ ਹੀ ਸੁਣੇ ਪਰ ਮਤਾ ਚੰਗਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਪਾਸ ਆਈ ਤੇ ਪਰਸਨ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰ ਦਾ ਘੁੱਟ ਭਰ ਹੋਈ ਸੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬਲਾ ਖੁਦਾ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰੋ ਤੇ ਕਰਦੇ ਆ ਤਸੱਲੀ ਜੇ ਮੋਇਆ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਖੈਬਰ ਦੀ ਚੋਟੀ ਨੂੰ ਨਾਰੇ ਦੀ ਗੂੰਜ ਆਈ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਵੇਖੇ ਤਸਲਮਾ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਕਹਿ ਚਾਹ ਤੂੰ ਚ ਰੱਖੇ ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਆਖਿਆ ਜਦੋਂ ਅਲੀ ਆਖਿਆ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਉਸ ਵੇਲੇ ਜਵਾਨ ਹੋ ਕੇ ਪਹਿਲਵਾਨਾਂ ਵਾਂਗੂ ਦੌੜਦਾ ਹੋਇਆ ਇਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜੈਤੀ ਖੁੱਲ ਗਈ ਖੈਬਰ ਦੀ ਚੋਟੀ ਨੂੰ ਚੜ ਕੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸੱਟ ਸੱਟ ਕੇ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਇਲਾਜ ਕਰਕੇ ਫਰਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਕਰਾ ਦੇ ਬਈ ਸਾਰਾ ਸੋਨਾ ਹੀ ਸੋਨਾ ਹੀ ਹਾਲ ਕਮਰਾ ਬਣਿਆ ਇੱਕ ਉੱਪਰ ਲੱਗ ਕੇ ਤਾਂ ਪਹਿਲੇ ਕਮਰੇ ਦਾ ਦੂਜਾ ਤੇ ਲੰਮਾ ਤੇ ਦੂਜਾ ਚੌੜਾ ਉਹ ਜਿਹਾ ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਬੜੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸੋਨੇ ਦੇ ਆ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਕੀਤੇ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਿਲੋ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸੀ ਐਂ ਤੋੜਦੇ ਐਂ ਦੇ ਛੁੜਦੇ ਆ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਲੈਂਦਾ ਹੀ ਉਸੇ ਤੱਕ ਹੀ ਲੋਕ ਪੂਰਾ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਗੱਤੀ ਗੱਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮਾਲ ਗਨੀਮਤ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਪੈਣ ਵਾਪਸ ਬੰਦੇ ਅੱਗੋਂ ਮਿਲੇ ਵੀ ਕਮਾਲ ਹੈ ਖੈਬਰ ਫਤਿਹ ਹੋ ਗਿਆ ਬੜਾ ਔਖਾ ਕਿਲਾ ਹੀ ਉਹ ਨਾਲ ਤੁਰਦੇ ਤੇ ਸੁਣਾ ਕਿਵੇਂ ਲੜੇ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪਰਸੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਮੁਰਜਰੇ ਜਿੱਤੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਦੇ ਸੁਣਾ ਕਿਵੇਂ ਜਿੱਤੇ ਹੋ ਕਿਵੇਂ ਕਹਿ ਕੇ ਬੀਤੋ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹਰ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬੰਦੇ ਮੂੰਹ ਵੇੜੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਬਸ ਨੱਚੇ ਹਰ ਗਏ ਜਾਨੀ ਕਿ ਇਹ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਲੁੱਟੀ ਮੈਦਾਨ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹਾਰ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹ ਮੁੜ ਬੰਦਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ ਬਈ ਸੁਣਾਇਓ ਕਿਵੇਂ ਲੜੇ ਕਿਵੇਂ ਤੂੰ ਤਾਂ ਹਮਲੇ ਕੀਤੇ ਇਹਦਾ ਮਾਲ ਹੈ ਗਨੀਮਤ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਖਜੂਰਾਂ ਹੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਆਖੇ ਅਗਰ ਅਗਰ ਘਰ ਤੁਰੂ ਘਰ ਉੱਥੇ ਘਰ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜੋ ਕੋਈ ਵਡੇਰਾ ਉਹ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਕੁਲ ਬੰਦਿਆਂ ਪੁੱਛਿਆ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਲੜਿਓ ਤਾਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਨਾਲ ਸਿਰ ਨੇ ਕਪਾਸ ਦਾ ਸਾਰੀ ਜੰਗ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਕੱਠੀ ਸੁਣਾ ਦੇਣਾ ਤੇ ਸੁਣ ਕੇ ਆਪਣੇ ਥਰ ਲੱਗੇ ਬੰਦਿਆਂ
ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਚ ਉਹ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਜੋ ਅਸਾਂ ਜੋ ਇਹ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਇਹ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਅਸਾਂ ਇਹ ਕਰਕੇ ਉਹ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ ਹਨ ਤਾਂ ਮਰਾ ਮਾਰਿਆ ਜੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਜੁੜ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਅੱਗੇ ਬਾਧੇ ਆਉਣ ਬੰਦੇ ਹੁਣ ਤਾਂ ਬਹਾਣ ਵਾਲੇ ਕੱਚ ਬਹਾਣ ਵਾਲੀ ਰਸਮ ਹੀ ਵਹਿੰਦੀ ਰਹੀ ਉਹ ਹੇਕ ਬੰਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਿਆ ਹਾਂ ਸੁਣਾ ਅੱਛਾ ਫਿਰ ਮੁੜ ਅੱਗੇ ਜਵਾਬ ਹੀ ਦੇ ਦਿਆ ਇੱਕ ਦੀਵਾਰ ਮੈਂ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨ ਗਿਆ ਇਨ ਜੰਗ ਉੱਪਰ ایک بندہ اس گل پہ گا میں جی گل کرا اچھا مڑ مت میں آ کے تلوسے تو میں پڑھ سکتا کنی ہوتے لوگ پیر چکر ہی نہیں انہیں آخیا میں سنا لڑائی کھے حاصل کی کون جنگ پر سنے دیں تو ایسے حملے سنائے اج تک نہ کہیں سنایا انہیں پہ سنا وہ پیدل چل بچ رہے جیون ہے درد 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 جب مرو تو سمجھ نہیں آئی ساری گل اصا پوچھنے آئے لڑائی لڑائی تر کو کہیں دعا پوچھی تو دعائی میں جڑ گئے ساری لڑائی اس دعا بار بار دعا ہے لڑائی ہوں پتا لگا ایلین وہدا تو تصا جی ہٹتا ہی کہیں ایلین اصا اتوں اپنی اکھی نال آخر دماغ وہدا دیتا تصا ان چھوڑو اپنی گل سناؤ ان تالی گل تصا جتنا لڑے ہو آج جگر ہاتھ رکھ لو جی ساری لڑائی سننی دیتا سارے جڑے اس دار پہ کسی دن کوئی ایک تو نہیں شاید ہٹا ہی ہے سارے رنگ وکر وکر خدا Ah!
ہوں گے یا میرے عزیز کا حکم ہے شیر پنڈے شیر سنو مری ستائے نبی سے پردے یہ حکم سائیاں دا سارا فضائل وہ کچھ پڑھو جتنے تک وہ برداشت کرنا لے ابھی انہیں پڑھو بیٹھا ایک بندہ بیٹھا ہی شیر و شریف رہتا امام صادق مولا داؤد مولا کو ایک ہی کر رہے ہیں تو ساری معرفت بیان کر تو ذکر صاحب میں وہ معرفت رکھتا نہیں جس تو ساتھ شان دے مالک مجھے پتا نہیں سرکار نے فرمایا آوڑ نہیں ہوتا کہ سائیں آوڑ نہیں پڑتا وہ ایک شکر کا برتن بھرے پہ تو مولا نے ایک روڑی چاہ کے نا وہ ایک بات انہوں نے ایک کھا بس اس کھا دیے تو وہ تو علی علی کرن شروع ہوئے اس چوک چاہ کے وہ ولایت بیان کی تھی بندے آخر سے یہ سنی نہیں آخر بندے انہوں پتھر مارے لگ گئے وہ جنگل ہی تر گیا درختوں سنایا جنگل اگ لگ گئی پرندے مر مر کے ٹھہر لگ گئے پچھو مولا پہنچے ہاتھ رکھا فرمایا رک جا حوصلہ یہ ساری ولایت ہر کوئی پچا ہی نہیں سکتا میں باندھا تو میں نے سنا انہوں نے ضرورت ہی نہیں جو کوئی چھوڑ بنے بس انہیں تھوڑا جہا ساتھی ہو کوئی چون پسینے علی علی کرن نال بندے شاہ زمان بنوائے بڑی سرکار شاہ شمس شاہ جیونا بہو سلطان جی شاہ باز کرن تھا علی علی کرن نال بنوائے اگے بندے آ جانے ایک نعرے نال ایک ختم قرآن مولا علی نے ایک نعرے نال کل بندے قرآن کے ہاتھ رکھے میں تو پہلے پر در پہ غلط ہے مولا علی نے ایک نعرے نال 16,000 ختم قرآن کا ثواب چنگا رل کے نعرہ مارے نے لوگ ہاتھ پکڑے اس کے میرے کو پوچھو تو صحیح میں کیوں ماتم کرے نا
میں پولیس ملازمت سید نو آکو ہیک گل آکھے دو کیوں آتا ہے یا برقع پوش آکھے یا اسیر آکھے میں 15 سال ہو گئے پولیس ملازمت تے 15 سال اچ نہ کہیں عورت نو کریاں پوائیاں تے نہ دتیاں میں کہو بھائی اے غریب صرف اسا سید ہے جنہاں دی سیر کریے ہی پائیں میرا بھی اس سے مارے خیر بھی نبی دی دی تے کریا پا کے پیشی بھی دربار چ اس سے دتی تے اس آکھیا میں تاں قید ہو گئی ہاں قسمت علی دی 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 یہ لکھ میرے بعد کئی عورت کریے نہ پیسی میں کیا ہون نہیں کیونکہ سین منوائے ہے جدا برقع پوش اسیراں دی ذاکر ہوندا ہے نقشہ بناونا منظر پیش کرنا تو سائیو روئے ہم بتا الگ حسین اور اکا اور تباکا و جبت لہو حسین جرا حسین نے غم چ روئے یا روئے یا رومن دی شکل بنا لے ان تے جنت واجب ہے یہ دی سستی جنت اس کا چھڑیے جائے اکبر جائے پتر قربان کر دیتے ہیں یہ پہلا صدا کرے جے خریدی مہنگی وکیں دا سستی جدا برقع پوش اسیراں دی نقشہ دیکھیں تھیا وچ دربار بلایا تتہی نشین چلا دیا خون کی دیان کے پیچھے شام بیدائم شام گیا میں ہر سال بہنا اچھا اچھا پورا پڑھ دینا لکبری پڑھنا جدا برقع پوش اسیراں دیا کدی تو برقے ہیں نا شام بھاوے برقے کوئی نہ میں کیا کراں چھیا وچ دربار بلایا تطہیر مشین چلا دیا خون کی سال جب میں شام گیا میں لوگ آ دین پرانا ظاہر سید لا کے دسا تخت کتھے جتھے یزید بیٹھے میں کہ یہ وہ تخت ہے اتنا باہمی ہے جڑا ختم ہو گیا یہ جڑا اندو حصہ بچیا کروں تو یہ تخت ہے یہ جڑے بڑے موٹے پلر تو نظر آتے پے یہ پوڑی ہیں انہوں نے بھی اتھے بیٹھا ہی یزید اچھا بیٹھے سامنے سینی اے نال جائیے نبی دی مدار جس لئے یزید کوئی گستاخی کر دائی نا نبی دی مدار حل دی گئی جدو یزید آکھے ہی نا آلیہ سین نو کوئی گواہ تیرے کل ہے جو تیرا بھرا سجدے چمارے گئے
बीबी आखिया मैं गवाह हाँ, ये धी गवाह है, वह उनका पुत्र गवाह है, एक गवाहियां मैं नहीं मनता। बीबी आखिया आखिर तक जाइया नबी आखा मजार दुबार आवे मजार हली आखिर तक लोहे आखा तलवार बोली खंजर शिमाता कि हुसैन सजदे चाहे जो ये मरे मरे इतने सैनी खड़िया इतने अगे अगे दो इमाम पिछे जनाबे फिजा जनाबे फिजा की पुष्ट वी सैन का मत है पिछे छोटी सैन पिछे छोटी सैन पिछे छोटी सैन दो ऐन होर पढ़ने दुआ इतों नालू कातल गुजरते हैं इतने आके साधे ने नीर इनाम लेंदे इतों गिनते लंघते हैं अलग जैन भेड़ा किमें जी रही अली अकबर का कातिल लंघिया गाली माला का कातिल लंघिया अली असरा का कातिल लंघिया अमीर कासिम का कातिल और मोहम्मद कातिल जो सिमर गए ना जदीद को आदा मेरा इनाम बड़ा बनता है जदीद आके मारिया तो एक मजलूम ही आदा तेन कहीं गलत खबर दी मैं एक मजलूम नहीं मारिया कैन मारी आदा मैं चौवे मजदूर का कातिल हां मैं काबा दीन मैंने कलम ते बहके ते कई बारी अर्श मातम ते लाखी ते चल वे सजाद नुखून रुआए मातम करे आदे चरी तुर गई संगदी जड़ी तुर नहीं चंगी बिच वेड़े दे मैनो नामी आखिरी बैर भाई जलीद बेगैरत आख्या अपना दुल बयान कर ते हुसैन नु मारिया कि वड्डा मुखालिफ तो हुसैन है जरा बैयत नहीं करता ए नहीं डरिया शिमर मजलूम दे पुत्र तो पोतरे तो ओदिया भेड़ा तो धीया तो नोह तो नहीं डरे मैं पता ही ऐसा जित गया और हुसैन का कोई नहीं बचिया जरा बचिया वो बीमार है ये क्या इनाम है ना मैंने जुल्म सुना क्यों मारे हुसैन उसने ओले ना दई पहले जख्मी कद तेला नू रखे फिर जुल्फा में हाथ पाया वल कर कर साया तेरा वारी उदे गलते खंजर मातू मातू बहुआ खा खंजर